اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم نعت رسول مقبول حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نبی ہمارے وہ حق کی باتیں بتانے والے وہ سیدھا رستہ دکھانے والے وہ رہبر و رہنما ہمارے نبی ہمارے درود ان پر سلام ان پر درود ان پر سلام ان پر انہیں کی خاطر دمک رہے ہیں انہیں کے دم سے چمک رہے ہیں زمین کے ذرے فلک کے تارے نبی ہمارے درود ان پر سلام ان پر درود ان پر سلام ان پر بلند نبیوں میں نام ان کا فلک سے اونچا مقام ان کا ہمارے ہادی خدا کے پیارے نبی ہمارے درود ان پر سلام ان پر درود ان پر سلام ان پر وہ پیشواؤں کے پیشوا ہیں وہ رہنماؤں کے رہنما ہیں وہ سب سہاروں کے ہیں سہارے نبی ہمارے درود ان پر سلام ان پر